पंजाब असेंबली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीएमएलएन रहनुमाओं के दरमियान हाथापाई। मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर कन्विक्टेड लोगों को अपील की राइट मिलेगी या नहीं, और मिफ्ता इस्माइल हुकूमत वक्त शहबाज शरीफ और इसाक डार पर चढ़ गए। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं पंजाब असेंबली से, जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा एमपीए ने बेसिकली खालिद निसार डोगर ने एमपीए हसन रियाज के ऊपर हमला कर दिया। अब फिजिकल ऑल्टरकेशन आप कह सकते हैं कि यार मुनासिब नहीं होती। आप ये वीडियो देख सकते हैं कि ये दिखा रही है कि बेसिकली डोगर अपनी सीट से जाते हैं और जाके उनके ऊपर हाथापाई शुरू कर देते हैं। उन्होंने बेसिकली अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स हसन रियाज ने इमरान खान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनके खिलाफ नामुनासिब कोई बात की, उनको नेम कॉलिंग की, और फिर इसी सिलसिले में खालिद निसार डोगर खड़े हुए, उनके पास गए और उनको जोर से एक तमाचा लगा दिया। अब मुज़ाहमत करनी चाहिए वायलेंस की, बट आपको याद रखना पड़ेगा या याद रखना होगा कि पाकिस्तान के अंदर पिछले कुछ सालों से वायलेंस और जबर के अलावा कुछ नहीं हो रहा। यानी यही एक स्टैंडर्ड है इन लोगों का, हुकूमत का, रियासत का, कि उन्होंने इतना तशद्दुद कर दिया लोगों के ऊपर, घरों में घुस के, खवातीन को थ्रेटन करके, बच्चों को मार के, कि अब थप्पड़ पड़ना एक अक्कासी करता है इस पूरे निजाम के खिलाफ लोगों की। कि लोगों को जब आप बेबस कर देते हैं, उनका मैंडेट चोरी कर देते हैं, आपने चीनी चोरी कर ली, सब चीजें आपने यानी खत्म कर दिया ना, कोई आपने लिहाज नहीं छोड़ा। जब आपने लिहाज नहीं छोड़ा तो लोग कैसे लिहाज छोड़ेंगे? अब आप सीटें डी लिस्ट कर रहे हैं उन लोगों को जिनको आपने मे 9 के वाकयात के अंदर कन्विक्ट किया, उनकी एमएनए सीट से एक और डाका डालने के लिए या मुस्बत करने के लिए। बाई इलेक्शंस आप कराएंगे। अब किन सिचुएशन में बाई इलेक्शंस होंगे हमें पता है, कौन अंदर घुसता है, कौन ठप्पे लगाता है, क्या होता है। तो आप इस कठपुतली निजाम को जो फेल हो चुका है, और अब आप सुहेल वड़ाइश की भी आप रिपोर्ट पढ़ सकते हैं कि जी जो ताकत कुव्वतें हैं ऊपर, वो शहबाज शरीफ के ऊपर और जरदारी की परफॉर्मेंस से खुश नहीं है। हुकूमत आपकी, कोर्ट्स आपके, सिक्योरिटी एजेंसीज आपकी, ब्यूरोक्रेट्स और टेक्नोक्रेट्स आपके, सब चीज तो आपकी है, तो फिर तनकीद किसके ऊपर आप कर रहे हैं? और ये बेसिकली में लेके जाती है उस चीज के ऊपर कि अभी कुछ दिन पहले ये जो बिजनेस डेलीगेशन गई थी जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात करने के लिए, उसने फिर उनके एक मेरे ख्याल से लाहौर चेंबर के या फेडरेशन के कोई साहब थे, उनकी एक इंटरेक्शन हुई वाया वीडियो कॉन्फ्रेंस एहसन इकबाल के साथ। ये कुछ दिन पुरानी वीडियो है, मगर ये मेरे ख्याल से केओस की जब हम बात करते हैं, मुल्क के अंदर जो केओस फैलाई गई है, उसके मद्देनजर ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि कुछ ही दिन पहले वो तारीफें कर रहे थे कि सदियों में ऐसी मुलाकातें होती हैं जो हमारी आर्मी चीफ फील्ड मार्शल से हुई थी, और उन्होंने किस तरीके से नोट टेकिंग की, अपने उसके ऊपर लिखा, मसले मसाइल सब पूछे, और फिर कंपेयर करें आप कि उनकी गुफ्तगू एहसन इकबाल जो आपके अरिस्तु जिन्हें कहा जाता है उनसे जो हुई उसके ऊपर। तो सर हमारी सियासत में भी तो माफियाज हैं जो 40 साल से एक ही जगह पे बैठे हैं। आईपीपी का 24,000 अरब रुपए का नुकसान हो गया है, ये माफियाज नहीं तो किया है। और 25,000 अरब रुपए अंडर नुमाइशिंग और स्मगलिंग का हो गया, अफगान ट्रेड का, ये भी माफियाज नहीं किया है। और ये जो बजट आपने पेश किया ये माफियाज नहीं किया है। अगर आप माफियाज हमें समझते हैं तो आप माफियाज से कम है। 40 साल से आप हुकूमत में बैठे हैं, आपने क्या तरक्की की है? तो ये लाहौर बिजनेस कम्युनिटी के लीडर थे, कुछ दिन पहले ही आके कह रहे थे कि जी सदियों की मुलाकातें होती हैं। टाउट तलत हुसैन के शो के ऊपर जाके उन्होंने ये तारीफें बांधी फील्ड मार्शल जनरल अयूब खान कहने वाला था मगर नहीं, आसिम मुनीर की। और दूसरी जानिब अरिस्तु के ऊपर ये चढ़ गए माफिया उन्हें पुकार के। अरिस्तु ने कहा कि जी माफियाज आर इन कंट्रोल ऑफ द बिजनेस और व्हाटएवर द हेल। उन्होंने कहा जी माफिया तो हुकूमत के कंट्रोल, आप है माफिया सबसे बड़े। तो अब तो इनके मुंह के ऊपर लोग इन्हें गालियां बक रहे हैं। जो लोग दूसरी तरफ जाके, यानी बहुत शातिर लोग हैं ये भी,
ایک طرف گالیاں پڑی ہیں انہیں, دوسری طرف انہیں چماٹے پڑ رہے ہیں, اور وہ اس لیے ہے کیونکہ انہوں نے ناانصافی اب اس حد تک بڑھا دی ہے کہ آپ کی سوچ ہوگی یہ کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے اس کے اوپر. بٹ بہت ہی ایک انٹرسٹنگ سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے کہ لوگ اب اپنے ہاتھوں کے اوپر یہ بیسکلی چیزیں اب لے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اسے کیا جائے. اچھا, اب ناانصافی اور انجسٹس کی ہم بات کرتے ہیں تو یہ ہے کہ سابقہ چیف جسٹس آف پاکستان جواد خواجہ نے بھی ایک کنٹیمپٹ پٹیشن فائل کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر. آپ جانتے ہیں کٹ پتلی حکومتیں ہیں, کٹ پتلی عدلیہ ہے, سپریم کورٹ کی کوئی ویلیو اور جواز نہیں ہے, اور انہوں نے سپریم کورٹ کے اندر پاکستان کے جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہیں شہباز شریف, فارم 47 والے, ان کے خلاف یہ پٹیشن فائل کیا کہ انہوں نے جو سپریم کورٹ کا 7 مئی کا آرڈر تھا ملٹری کورٹس کیس کے اندر, اس کو جو انہوں نے مقررہ ٹائم تھا 45 دن کا, اس کے اندر فالو اپ نہیں کیا. اب پٹیشن کہہ رہی ہے کہ جی جو سویلینز ملٹری ٹرائلز کے اندر جن کو کنوکشنز ہوئی ہیں ان کو رائٹ آف اپیل ہونی چاہیے, کیونکہ اب یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد تو سب انہوں نے کباڑا کر دیا نا, اوپر نیچے آگے پیچھے یہ سب کچھ. تو بیسکلی اب یہ پٹیشن دائر ہوئی ہے اور اس کے اندر فیڈرل حکومت کے خلاف یہ پٹیشن دائر کی گئی ہے, اور خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے آرڈر کا کمپلائی نہیں کیا. جواد خواجہ صاحب بھی اپنی دنیا میں رہ رہے ہیں, الگ دنیا میں. کس نے کیا فائل کیا, کس نے کیا نہیں فائل کیا, وہ ہم سب جانتے ہیں. حقیقت ہمارے سامنے ہے. اب اس حقیقت کو اگر آپ ان کو شیشہ بھی دکھائیں گے تو یہ تو جانتے ہیں کہ ان کی حقیقت کیا ہے, تو جانتے ہیں ان کے پاس ان کے کپڑے نہیں پہنے ہوئے. یہ وہی وعدہ ہے جو یہ ابھی کچھ دنوں پہلے باکسر, یہ MMA فائٹر نہیں ہے رند نے کہا تھا کہ جی آپ نے جو وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے پیسے دینے کے, تو اس کے بعد آپ کے یہ انفارمیشن کے جو کٹ پتلی انفارمیشن سیٹ اپ ہے تارڑ جس کے اندر یہ وہ کہتا ہے کہ نہیں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. سبھی مس انڈرسٹینڈنگز ہیں. جب آپ کے پاس کوئی حقوق نہیں ہوتے, طاقتیں نہیں ہوتی, تو پھر آپ کے پاس آڈیو میوٹ کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کیسی دھمکیاں لگ رہی ہیں, اور آپ وہاں بیٹھ کے بس یوں بیٹھ کے دیکھ کے ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر شکل بھی دیکھ لیں آپ ہمارے وزیر اعظم, کٹ پتلی وزیر اعظم کی, کیونکہ ان کو کٹ کرنے میں کٹ پتلی کو ٹائم نہیں لگتا. ریمبر دیٹ. کیا کہیں اس پورے نظام کے اوپر, اس پورے گورکھ دھندے کے اوپر, کیوں ہے تو گورکھ دھندا. ایک اور ویڈیو آئی سامنے اور اس نے بھی بڑا دل دکھایا. قصور سے یہ ویڈیو آئی, ایک CCTV کیمرہ کے تھرو دو بچے کھیل رہے ہیں ایک پتلی گلی کے اندر, بائیسیکل کے اوپر ایک لڑکی ایک بچہ ہے میرے خیال سے, اور ایک آدمی سفید کرتے شلوار میں آپ چلتا ہوا آتا ہے, ارد گرد دیکھتا ہے وہ, اور پھر آگے جا کے بچی کو پکڑ کے اس کو چومتا ہے اور آگے نکل جاتا ہے. اگر آپ کے بچے ہیں اور آپ اس وقت ہوتے تو آپ صرف تھپڑ نہیں مارتے اس بندے کو زیادتی کرنے کے لیے, آپ اس کو ادھر ہی لٹکا کے اس کا پیٹ کاٹ کے چھوڑ دیتے اسے. اب اتنی ناانصافی اگر ہو جائے کسی بھی معاشرے میں, اور قصور کے اندر تو ہم جانتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ زیادتیوں کا سلسلہ بہت عرصے سے چلتا رہا ہے, اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ان زیادتیوں کے اندر جو PMLN ہے اسپیسیفکلی, ان کے کارکنوں, ان کے لیڈرز کا کیا کردار رہا ہے, اور ان کو کس طریقے سے خاموشی سے معاف کر دیا گیا, ایویڈنس کو غائب کر دیا گیا. چائلڈ پورنوگرافی جو قصور سے آئی تھی, اس کی انویسٹیگیشن کہاں تک پہنچی, یہ سب ہمارے پاس ڈیٹیلز ہیں. مگر یہ چیزیں پھر بھی چلتی رہتی ہیں. جب آپ کے معاشرے میں اتنی لاقانونیت ہو جائے کہ لوگوں کو گولی ماریں آپ اور کہیں یہ دہشت گرد تھا. فالس انکاؤنٹرز پنجاب کے اندر پچھلے 1-1.5 سال کے اندر میرے خیال سے 200 یا 250 کے قریب پہنچ چکے ہیں کہ جی یہ انکاؤنٹر میں مارا گیا, یہ بندہ ملزم انکاؤنٹر میں مارا گیا. تو جب اتنی لاقانونیت ہو جائے آپ کے معاشرے کے اندر, جسٹس تو ہے نہیں, the courts are done, ان کو تو آپ نے پیک کر کے ختم کر دیا ہے, تو اس کے بعد آپ کیا توقع رکھتے ہیں؟ ایک آخری رپورٹ آپ تک اب رکھوں گا. پاکستان کے اندر 2024 میں 405 ہاراکاری کے واقعات یعنی آنر کلنگز کے واقعات ریکارڈ کیے گئے, اور یہ پورے پاکستان کے اندر زیادہ تر اس کے اندر خواتین انوالو تھیں,
اور زیادہ تر انہیں مارا گیا اپنی آنر کے لیے, اپنے اس کے لیے. دنیا کے اندر میرے خیال سے سب سے ورسٹ ریکارڈ جو ہے خواتین کے خلاف تشدد کا وہ پاکستان کے اندر ہے. اور ہم نے یہ ویڈیو دیکھی کچھ دن پہلے جو بانو بی بی کی, ان کو قرآن پکڑا کے 7 قدم آگے چلا کے گولی مار دی گئی. اور جو قبائلی وزیر, جو بندہ انوالو تھا اس کے اندر, قبائلی لیڈر جو تھا ان کا, وہ بھی, اس کو بھی جانے دیا جائے گا. کیا ہوگا اس کے ساتھ؟ اریسٹ کی, پھر آگے اس کو گاڑی میں بٹھایا, نکل جاؤ گے, کوئی مسئلہ نہیں. تو جس ملک کے اندر بچے, خواتین, مرد, بوڑھے, گدھے تک محفوظ نہ ہوں, تو اس ملک کا کیا انجام ہوگا؟ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا. اس کانٹینٹ کو اگر شیئر کر سکتے ہیں ضرور شیئر کیجیے گا. سپورٹ کریں انڈیپینڈنٹ جرنلزم کو. انشاءاللہ اگلی بار تک آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی چند گھنٹوں بعد. تب تک کے لیے اللہ حافظ.